قتل کیا ہے آغا
آج کربلا ہے، حیدر کا قتل کا ہے، آج کربلا ہے، حیدر کا قتل کا ہے، آج کربلا ہے، شربت پلا رہے ہیں قاتل کو اپنے حیدر، اسے دیکھتے ہیں اہل جہاں یہ منظر، دل غم سے جل رہا ہے، منظر بدل رہا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، قتل کا ہے، آغاز کربلا ہے، زخمی ہوا نمازی کیسا ستم ہوا ہے، رمضان میں محرم کے غم کی ابتدا ہے، کیسا غضب ہوا ہے، جبریل کی صدا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حسنین کہہ رہے ہیں قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، عباس پاس آؤ کیوں دور تم کھڑے ہو، حسن میں لیکن کردار میں بڑے ہو، دیکھو تو کیا ہوا ہے، ماتم یہ کیوں بپا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، لکھ دو ندیم نقوی جو صفدر خدا ہے، عادت خدا پیمبر جو میرا سرا ہے، قرآن ایک بپا ہے، لوحہ جو یہ لکھا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے، حیدر کا قتل کیا ہے، آغاز کربلا ہے۔